این کارا رو نکنی یا آهنگ مجازه؟ بله مجازه، مال فیلم سلام ممبئی از محمد رضا گلزاره. کہتے ہیں دیکھو خواب یہاں پر ہوگے وہ پورے پنکھ لگا کر آیا جو بھی جانا پایا واپس کبھی اس کی زمین اس کی ہوا دل کی ہوئی ہاں سلام ممبئی سلام ممبئی سلام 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 ممبئی سلام ممبئی سلام ممبئی سلام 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 ممبئی. سلام نمستے، میں سرنا امینی ہوں اور میں ایران سے ہوں اور آپ سب لوگ اس چیلنج میں آمنترن ہو. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرا کام پسند آئے گا اور میں انڈیا کو بہت پسند کرتی ہوں.